अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस्लामी कैलेंडर का वो कौन सा महीना है जिसे खुद अल्लाह के रसूल ने अल्लाह का महीना करार दिया। एक ऐसा महीना जिसकी तारीख अपने अंदर अमन, कुर्बानी और एक ऐसी दास्तान इश्क छुपाए हुए है जिसने रेहती दुनिया तक हक और बातिल का फर्क वाज़ा कर दिया। आखिर मुहर्रम उल हराम को इस्लामी साल का पहला महीना क्यों बनाया गया? इस महीने की 10वीं तारीख यानी यौम अशूरा को दुनिया की तारीख में इतनी ज्यादा अहमियत क्यों हासिल है और इस दिन जमीन और आसमान ने कौन कौन से बड़े मौजज़ात देखे। और सबसे दिलचस्प बात, पाकिस्तान और भारत के अलावा दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों जैसे इराक, ईरान, तुर्की और यहाँ तक कि इंडोनेशिया में मुहर्रम उल हराम की रिवायात कैसे निभाई जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, आज बात होगी मुहर्रम उल हराम और उसके तारीखी व मजहबी सफर की। चलो यार, आराम से बैठो और एक दोस्त की तरह इस मुकद्दस महीने की तारीख और दुनिया भर के रंगों को गहराई से समझते हैं। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले इस महीने के नाम की बात करते हैं। मुहर्रम का लफ्ज हुर्मत से निकला है जिसका मतलब है अजमत वाला या मोहतरम। ये इस्लामी साल यानी हिजरी कैलेंडर का सबसे पहला महीना है। इस्लाम से पहले भी अरब के लोग इस महीने का इतना एहतराम करते थे। इसमें लड़ाई झगड़ा, जंग और खून खराबा बिल्कुल हराम समझा जाता था, इसलिए इसका नाम मुहर्रम उल हराम रखा गया। एक बहुत ही नॉलेज वाली बात जो अक्सर लोगों को मालूम नहीं होती, ये हिजरी साल का आगाज किसने किया? तो भाई ये सिलसिला खलीफा दोम यानी हजरत उमर फारूक के दौरे हुकूमत में शुरू हुआ। उन्होंने सहाबा कराम के मशवरे से तय किया कि मुसलमानों का अपना एक कैलेंडर होना चाहिए और उसकी शुरुआत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का से मदीना हिजरत के वाक़े से की गई और साल का पहला महीना मुहर्रम को करार दिया गया। अब आते हैं इस महीने के सबसे अहम दिन पर, जिसे हम और आप आशूरा कहते हैं। आशूरा का लफ्ज अरबी के इशरा से निकला है, इसका मतलब 10वां दिन। यार, ये दिन सिर्फ वाक़े करबला की वजह से अहम नहीं है, बल्कि इस्लाम से पहले भी तारीख इंसानी में इस दिन को बहुत बड़ी फजीलत हासिल थी। तारीख बताती है कि इसी 10 मुहर्रम उल हराम के दिन अल्लाह पाक ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम बनी इसराइल को फिरौन के जुल्म से निजात दिलाई थी। फिरौन के लश्कर से बचने के लिए जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने समंदर का रुख किया तो अल्लाह के हुक्म से समंदर में रास्ते बन गए, बनी इसराइल पार हो गए और फिरौन अपने पूरे लश्कर समेत गर्क हो गया। और इसी शुक्राने में यहूदी भी इस दिन रोजा रखते थे। जब हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि मदीना के यहूदी 10 मुहर्रम का रोजा रख रहे हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजह पूछी तो उन्होंने बताया कि इस दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को निजात मिली थी। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मूसा पर हमारा हक ज्यादा है और आपने खुद भी रोजा रखा और मुसलमानों को भी हुक्म दिया, मगर यहूदियों से मुशाबत खत्म करने के लिए फरमाया कि 9वीं और 10वीं और 11वीं का रोजा रखो। इस्लामी तारीख की किताबों में यह भी आता है कि इसी 10 मुहर्रम के दिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तूफान नूह से महफूज होकर जोधी पहाड़ पर रुकी थी। बाज रिवायात में यह भी मिलता है कि इसी दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नमरूद की आग से सलामती मिली। यानी ये दिन शुरू ही से बरकतों और मौजज़ात का दिन रहा है। अब हम तारीख के उस वर्क पर चलते हैं जिसने मुहर्रम उल हराम को हमेशा हमेशा के लिए यादगार और दिल दहला देने वाला बना दिया। ये सन 61 हिजरी का वाक़या है जब इराक के तपतपे सहरा करबला में हक और बातिल का वो मार्का हुआ जिसकी मिसाल पूरी इंसानी तारीख में नहीं मिलती। एक तरफ इक्तदार और जुल्म की ताकत थी और दूसरी तरफ असूल, हक और सच्चाई का इल्म था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे हजरत अली और सैयदा फातिमा के लाडले बेटे हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि दीन की बुनियादों को बदला जा रहा है तो आप जुल्म के सामने सर झुकाने से साफ इनकार कर दिया। आप अपने छोटे छोटे बच्चों, मस्तूरात और मट्ठी भर जानसारों के साथ मक्का से कोफा और फिर करबला के मैदान में पहुंचे। जरा तसव्वुर करो, वो तपतपा हुआ सहरा और मुहर्रम की 7 तारीख से इमाम हुसैन के खेमों पर पानी बंद कर दिया गया। फुरात का दरिया सामने बह रहा था, लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुंबे के लिए, मासूम बच्चों के लिए पानी की एक बूंद पर पहरा लगा दिया गया। ये तड़प, ये प्यास और ये सब्र अब अपने में एक ऐसा इम्तिहान था जो सिर्फ आले रसूल ही पूरा कर सकते थे। तारीख की ये दर्दनाक दस्तान आगे बढ़ाने से पहले अपने दिलों में आले रसूल की मोहब्बत को ताज़ा करते हुए कमेंट बॉक्स में या हुसैन लाजमी लिखिएगा और अपने इस भाई के चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और फिर वो जुमा का दिन 10 मुहर्रम का सूरज तलू हुआ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सिर्फ 72 जानसारों का मुकाबला हजारों के लश्कर से था। एक एक
کر کے امام علیہ السلام کے بھائی، بھتیجے، بیٹے اور یہاں تک کہ 6 ماہ کے علی اصغر بھی شہید ہو گئے، اور آخر میں جب عصر کا وقت ہوا تو امام حسین علیہ السلام سجدے کی حالت میں تھے، آپ کو شہید کر دیا گیا۔ یار وہ سجدہ تاریخ کا وہ عظیم سجدہ بن گیا جس نے اسلام کو قیامت تک کے لیے زندہ کر دیا۔ ویڈیو آگے بڑھانے سے پہلے خوبصورت چند اشعار آپ کی خدمت میں ضرور پیش کروں گا۔ محمد وہ ہے جس کی خاطر کائنات بنی، علی وہ ہے کعبہ جس کا احترام کرے، فاطمہ وہ ہے جس کا استقبال نبیوں کا امام کرے، حسن وہ ہے خدا جنت جس کے نام کرے، حسین وہ ہے جو سر کٹا کر بھی تلاوت سرے عام کرے، میرے محبوب کا سارا گھرانہ وہ ہے جس کی تعریف سارا قرآن کرے۔ اگر ابھی بھی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب بھی کر لیں۔ ایک دوست ہونے کے ناطے اگر سوچا جائے تو کربلا ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ چاہے سامنے کتنی ہی بڑی طاقت کیوں نہ ہو، حق کی خاطر کھڑے ہو جانا ہی اصل کامیابی ہے۔ اسی لیے تو غیر مسلم مفکرین جیسے نیلسن منڈیلا اور گاندھی بھی کہتے ہیں انہوں نے ظلم کے خلاف لڑنے کا طریقہ امام حسین علیہ السلام سے سیکھا ہے۔ اب تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ دنیا بھر میں محرم الحرام کیسے منایا جاتا ہے۔ پاکستان اور بھارت میں محرم کا چاند نظر آتے ہی ماحول غمگین اور پروکار ہو جاتا ہے، جگہ جگہ مجالس کا احترام ہوتا ہے اور علم کے جلوس نکالے جاتے ہیں، اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے امام حسین علیہ السلام کی پیاس کی یاد میں جگہ جگہ پانی اور شربت کی سبیلیں لگائی جاتی ہیں اور لنگر تقسیم کیا جاتا ہے۔ اگر آپ محرم میں عراق کے شہر کربلا چلے جائیں تو وہاں کا منظر دیکھ کر آپ حیران ہی رہ جائیں گے۔ دنیا بھر سے لاکھوں زائرین امام حسین علیہ السلام اور غازی عباس علیہ السلام کے روزوں پر جمع ہوتے ہیں، پورا شہر سیاہ چادروں سے ڈھک جاتا ہے اور رات کے وقت ماتمی جلوسوں اور مشالوں کا منظر ایک عجیب ہی سما باندھ دیتا ہے۔ ایران میں محرم منانے کا طریقہ بہت منفرد ہے، وہاں مجالس اور جلوسوں کے ساتھ ساتھ تعزیہ کے نام سے خاص اسٹریٹ تھیٹر یا ڈرامہ کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس میں اداکار باقاعدہ کربلا کے کرداروں کا لباس پہن کر اس پورے واقعے کو لوگوں کے سامنے لائیو پرفارم کرتے ہیں، جسے دیکھ کر لوگ زاروں قطار رو دیتے ہیں۔ اور صرف عراق اور ایران تک ہی نہیں، اگر ہم ترکی میں بات کریں تو ترکی کا کلچر بھی بڑا دلچسپ ہے۔ ترکی میں محرم کے دوران ایک خاص قسم کا میٹھا پکوان بنایا جاتا ہے جسے عاشورہ کہتے ہیں۔ اس میں دالیں، چنے، خشک میوہ جات اور گندم ملا کر ایک لذیذہ ڈش تیار کی جاتی ہے اور لوگ اسے اپنے پڑوسیوں اور دوستوں میں محبت کے ساتھ تقسیم کرتے ہیں، جو نوح علیہ السلام کی کشتی والی روایت کی یاد دلاتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا کے سب سے بڑے مسلم ملک انڈونیشیا میں بھی محرم کی ایک انوکھی روایت ہے؟ وہاں کی ریاست سماترا میں محرم کو تابوت کہا جاتا ہے۔ لوگ لکڑی کے خوبصورت تعزیے اور تابوت بناتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں اور 10ویں محرم کی شام کو ان تابوتوں کو سمندر میں بہا دیتے ہیں۔ یہ ان کا امام حسین علیہ السلام کو خراج عقیدت پیش کرنے کا مقامی طریقہ ہے۔ محرم کا مہینہ ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ ہم آپس میں امن اور بھائی چارے کے ساتھ رہیں۔ پاکستان اور دنیا بھر میں تمام مسالک کے لوگ چاہے وہ شیعہ ہوں یا سنی، سب مل کر اس مہینے کا احترام کرتے ہیں اور شر پسند عناصر کے خلاف متحد ہو جاتے ہیں۔ یہی اس مہینے کا اصل حسن ہے۔ تھوڑی نالج اس حوالے سے ہے کہ اس مہینے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ استغفار کرنا، 9ویں اور 10ویں کا روزہ رکھنا، اپنے اہل و عیال پر کھانے پینے کی فراخی کرنا بہت افضل مانا جاتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو عاشورہ کے دن اپنے اہل و عیال پر رزق کی وسعت کرتا ہے، اللہ پورا سال اس کے رزق میں برکت دے دیتا ہے۔ اگر ہم تاریخ اور ٹریول کے لحاظ سے دیکھیں تو عراق کے شہر نجف اشرف، جہاں حضرت علی کا روزہ، اور کربلا معلی دنیا کے سب سے زیادہ وزٹ کیے جانے والے مذہبی مقامات میں شمار ہوتے ہیں، جہاں کا فن تعمیر سونے کے گنبد اور رات کی لائٹنگ دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے، جہاں ہر سال کروڑوں سیاح اور زائرین آتے ہیں۔ جاتے جاتے آپ کو ایک حیرت انگیز حقیقت بتاتا چلوں، بھارت میں ایک ہندو برادری ایسی ہے جنہیں حسینی برہمن بھی کہا جاتا ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ ان کے اجداد کربلا کے میدان میں امام حسین علیہ السلام کی مدد کے لیے پہنچے تھے اور انہوں نے اپنی جانیں قربان کی تھی۔ یہ ہندو ہونے کے باوجود محرم کے مہینے میں باقاعدہ عزت داری کرتے ہیں اور غم مناتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی محرم الحرام کی تاریخ، معجزات، کربلا کا پیغام اور دنیا بھر کی روایات پر مبنی ہماری ایک تفصیلی اور فرینڈلی گفتگو۔ امید ہے اپنے اس بھائی کے ساتھ بیٹھ کر آپ کو یہ نالج شیئرنگ کا انداز پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ میں لازمی بتانا کہ آپ کو دنیا کے کس ملک کی روایات سب سے زیادہ دلچسپ لگی۔ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ یار میں کوئی عالم دین نہیں ہوں، اس لیے اس پوری ویڈیو میں اگر
جانے انجانے میں مجھ سے کوئی بھی غلطی ہوئی ہو تو میں اللہ تبارک و تعالی سے سچے دل سے بخشش کا طلبگار ہوں، اور اگر میری کسی بات سے کسی بھی فرقے یا مکتبہ فکر کے دوستوں کی دلی آزاری ہوئی ہو اپنے اس بھائی کو معاف کیجیے گا، میں آپ سب سے دل سے معذرت خواہ ہوں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو میری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں تاکہ آگے بھی نالج شیئرنگ کرتے رہیں۔